बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। FM 804 के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान और पाकिस्तान के बहर रहने वाले पाकिस्तानियों को अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले आपको बताता चलूं कि KPK में आप जानते हैं कि जिस तरीके से क्लाउड बस्ट हुआ, रेन हुई, सैलाब आया और उसमें जो ये हौलनाक हादसा या सानिया पेश आया KPK गवर्नमेंट को, अवाम को, पाकिस्तान को, तो बड़े पैमाने पर वहां लोगों के घर बार यानी तबाह हुए और पानी सब कुछ बहा ले गया, गाड़ियां बहा ले गया, इंसानों को बहा ले गया। बड़ी तादाद में लोग यानी इस सैलाब में जान की बाजी हार गए। तो दूसरी तरफ ये सूरत हाल है कि सुहेल बड़ैच ने, ये भी अहम खबर है, आपसे शेयर करता चलूं, आगे चलकर मुकम्मल डिटेल दूंगा कि सुहेल बड़ैच ने जो कॉलम लिखा है कि इमरान खान माफी तलाफी की जानिब आए, तो इस खबर को मुकम्मल तौर पर आपके सामने खोलकर रखता हूं और आखिर में बताता चलूं कि ये सारी सूरत हाल में 6 अगस्त से इमरान खान के जो मुलाकातें हैं उन पर एक बार फिर यानी गैर इलानिया तौर पर पाबंदी ऐड कर दी गई है। यानी कोई भी शख्स, कोई भी वकील, कोई भी उसका रिश्तेदार इमरान खान से मिलने नहीं दिया जा रहा। इस सारी सूरत हाल में तोशाखाना 2 केस में भी समाअत तकरीबन नहीं हो सकी। बिल्कुल जज ने ले तो लाल से काम लिया है। तो इस खबर को भी आप तक पहुंचाता हूं मैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी राय का इज़हार जरूर करें। सबसे पहले आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान पर ये सानिया है, KPK गवर्नमेंट पर यह सानिया है और खासकर ये बड़ा इम्तिहान था KPK गवर्नमेंट के वजीर आला जनाब अली अमीन गड्डापुर पर कि इतनी बारिश हुई वहां। हमारे आप जानते हैं कि जितनी दरख्तें पाकिस्तान में इमरान खान ने बिलियन ट्री मंसूबे लगाए, उन दरख्तों की कटाई जैसे शुरू हुई तो फिर यही सूरत हाल बनी कि क्लाउड बस्ट हुआ और बड़ी तादाद में लोगों की जो हस्ती बस्ती जिंदगी थी वो यानी तबाही की जानिब आई और बड़े पैमाने पर वो घर तबाह हो गए, लोग यानी डूब गए, उनके जानवर चले गए, बड़ा नुकसान हुआ। KPK गवर्नमेंट ने बड़ा इकदाम उठाए हैं, 100% वो उनकी मदद करने को जा रही है। अली अमीन गड्डापुर सलाब जदगान इलाके का दौरा कर रहे हैं। बैरिस्टर गोहर ने बुनियाद में यानी अपने एरिया में जाकर वहां पे दौरा किया, मंगोरा में, और दूसरे मकामात पर जो तबाही है, जो मनाजिर है, जो यानी पाकिस्तान में ये हौलनाक कुदरती सानिया हुआ है, ये खुदा की कसम ये कोई अजाब जैसे कहते हैं या क़यामत की जैसे कहते हैं कि निशानी थी, वैसे ही सूरत हाल है। लेकिन इस वक्त भी जो सूरत हाल है, मैं आपको ये मनाजिर दिखा रहा हूं, ये पिशावर के मनाजिर है, टेक्निकल कॉलेज रंग रोड पिशावर। आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी तादाद में ये पानी जा रहा है और ये दूसरे मनाजिर भी आपको मैं आगे चलकर दिखाता हूं कि अभी भी क्या सूरत हाल है। मुख्तलिफ इलाकों में जो है कोहाट में ये मनाजिर भी आप देख रहे हैं कि कितनी तेजी के साथ सैलाबी रेला गुजर रहा है, ये पानी गुजर रहा है और बड़े पैमाने पर तबाही फैलाई है KPK गवर्नमेंट बड़े मुश्किल से। और उसके जो यानी मसाइल हैं गवर्नमेंट के वो अपनी जगह, लेकिन वफाक से जो उनके वाजिबात हैं जो उनके मरात हैं वो अगर वक्त पर पहले मिल जाते तो हो सकता था कि कोई तदारुक कर लिया जाता, कोई सबब बना लिया जाता, कोई काम कर लिया जाता गवर्नमेंट की जानिब से। लेकिन अली अमीन ने फिर वाजे कर दिया है कि किसी भी किस्म की इमदाद कहीं से भी नहीं आती, तब भी KPK गवर्नमेंट अपनी आवाम के साथ खड़ी है। आपको बताता चलूं कि आपने सुना होगा कि सुहेल बड़ैच साहब ने कॉलम लिखे हैं इमरान खान की माफी तलाफी के हवाले से, जो कि वो कॉलम लिखे गए या मुलाकात सुहेल बड़ैच की हुई वो बेल्जियम में मुलाकात के दौरान हुई, जहां पाकिस्तान के जनरल आसिम मुनीर साहब, आर्मी चीफ साहब जो थे वो वहां पे मौजूद थे, उनके साथ सुहेल बड़ैच की मुलाकात हुई कि उसके बाद ये कॉलम आया कि माफी तलाफी और सोशल मीडिया पर जो तूफान बरपा है और आड़े हाथों लिया जा रहा है सुहेल बड़ैच को, क्योंकि सुहेल बड़ैच जब जनरल ज़िया उल हक आपको बताता चलूं कि ज़िया उल हक की भी बरसी मनाई गई
وہ تقریباً آج سے 1988 کو تقریباً کچھ سال پہلے جو ہے وہ ثانیہ کا شکار ہوئے تھے. ان کا جہاز جو ہے تھا وہ بہاولپور کے ایریا میں کریش کر گیا تھا دن 3 بجے کے لگ بھگ. تو اس کے بارے میں بھی سہیل وڑیچ صاحب نے یہی کالم لکھے تھے. ابھی بھی جو وہ لکھ رہے ہیں، اور بڑے بڑے صحافی جو ہیں، جو آزاد ذہن کے صحافی ہیں، مطیع اللہ جان ہیں، مظہر عباس ہیں، وہ بھی سہیل وڑیچ کی یعنی اس صحافت پر انگلی اٹھا رہے ہیں، بات کر رہے ہیں. تو دوسری طرف جو معافی کی صورتحال ہے، جب عمران خان کی ملاقاتیں بند ہیں، آپ اندازہ کریں کہ جب ملاقاتیں بند ہیں، کوئی بھی شخص عمران خان سے ملاقات نہیں کر سکتا، تو اس حوالے سے بھی ان سے بات ہونی تھی، ان کا کیا موقف آتا. لیکن اب اطلاعات ہیں یا خبر ہے کہ ان کی ملاقاتیں جو ہیں وہ 6 اگست سے بند ہیں، تو ابھی بھی بند رہیں گی، نہ جانے کب جا کر کھلتی ہیں. دوسری طرف یہ صورتحال ہے کہ اس معافی تلافی کے جواب میں پاکستان تحریک انصاف اور سوشل میڈیا سے جو رسپانس جا رہا ہے، لوگ بڑے سوالات رکھ رہے ہیں، اور خاص کر جو صحافی ہیں، جو خاص کر یعنی پاکستان کے ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر تبصرے اور تجزیے پیش کرتے ہیں، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سب سے بڑی معافی جو ہے وہ کون مانگے گا، جو کہ 8 فروری کو ہوئی. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 26 نومبر اور اس کے بعد جو پاکستان میں صورتحال رہی، سب سے بڑی معافی یعنی عمران خان کا پرانا یہی موقف ہے کہ وہ معافی کون مانگے گا جس نے یعنی سی سی ٹی وی چرائی ہے، اس نے 9 مئی کرایا ہے. یعنی 9 مئی کا بہت بڑا بیانیہ ہے. تو عمران خان اپنا موقف واضح کر چکے ہیں کہ وہ جو سی سی ٹی وی ہے، کیمرے تھے، ان کو جس نے چرایا ہے اس نے ہی 9 مئی کرایا ہے. تو اب جو تازہ ترین یہ کالم سہیل وڑیچ کا عمران خان سے ملاقات اور دھمکیاں، قتل کی دھمکیاں، تو اس کے بعد عمران خان کا موقف سامنے آنا تھا، لیکن اس کی ملاقات پر بین پابندی. تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کس کو اجازت ملتی ہے عمران خان سے ملنے کی. دوسری طرف اہم ترین بتاتا چلوں آپ کو کہ اس سارے سیناریو میں سسٹم کے جو لوگ ہیں، فیصل واڈا ہے یا منیب فاروق ہے، دوسرے لوگ ہیں، وہ اب کھل کر یعنی یہ جو زرداری اور نواز شریف لیگ جسے میں کہہ سکتا ہوں ہے، ان کو رگڑا لگا رہے ہیں اور دھمکیاں دے رہے ہیں. یہ بھی خبریں مل رہی ہیں کہ کچھ لوگوں کے نام جو ہیں وہ ای سی ایل میں ڈال دیے گئے ہیں، ان کے باہر جانے پر پابندی ہے. تو اب مرحلہ ہے 27ویں ترمیم کا. اگر یہ مل کر سارے 27ویں ترمیم کر دیتے ہیں تو پھر تو گیم مکمل طور پر گیم ان کے ہاتھ سے نکلنے والی ہے. لیکن جو خبریں مل رہی ہیں، جو نواز شریف صاحب یعنی اپنا بیانیہ ووٹ کو عزت دو، اس کو یعنی کہ چھوڑ بیٹھے تھے، اب ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ اس نعرے کو پکڑتے ہوئے عوام میں نکلیں. دوسری طرف اس ساری صورتحال کے پیش نظر تمام جماعتیں جو اس وقت گورنمنٹ کا حصہ ہیں، وہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ کیا 27ویں ترمیم کر کے اپنے ہاتھ باندھ کے دوبارہ لیٹا جائے یا کہ سٹینڈ لیا جائے. بڑی تفشیش ہے، خاص کر پاکستان مسلم لیگ نون میں اور پاکستان پیپلز پارٹی میں، کیونکہ گورنمنٹ اپنا یعنی اثر رسوخ جو ہے وہ مکمل طور پر کھو چکی ہے. اور جو اس وقت صورتحال ہے، انہوں نے اگر 27ویں ترمیم بالکل کر کے نہ دی تو جیسے عمران خان اندر ہے، اس طریقے سے جو ان کو دھمکیاں بھی سے مل رہی ہیں، ان پر بھی یہ مقدمات اور ان پر بھی یہ یعنی جیل کے دروازے کھل جائیں گے ان کے لیے بھی. یہ بہت بڑی یعنی تشویش ہے. دوسری طرف جو ایکسٹینشن ہے وہ بڑا مسئلہ ہے اس وقت پاکستان میں، اور یہ ساری جماعتیں اب سوچنے پہ مجبور ہیں کہ کیا ایکسٹینشن ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے. جو بھی صورتحال بنتی ہے، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے، جس طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ کتنی 2 سال سے عمران خان کو اندر رکھا گیا ہے ملک کو اسٹیبل کرنے کے لیے، لیکن اسٹیبل نہیں ہوا. دوسری طرف عمران خان کو اندر رکھ کر اتنی بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری اور پتہ نہیں پاکستان کو کس ڈگر پر لے کر جانا چاہتے تھے، وہ بھی نہیں ہو سکا. تو یعنی مکمل طور پر پاکستان کی گاڑی جو ہے یا پہیا جو ہے وہ فیل ہو چکا ہے. یعنی اس سسٹم سے یہ پاکستان کا نظام جو ہے بالکل چلنے کا نام نہیں لے رہا. یہ ساری تفصیل اپنی جگہ، لیکن جو عمران خان صاحب ہیں وہ ڈٹ کر بیٹھے ہیں. انہوں نے جو پہلے کہا تھا
وہی ان کا موقف ہے، نہ ڈیل کریں گے، نہ وہ یعنی کسی بات پر ایگری ہوں گے، نہ معافی کی طرف جائیں گے۔ بظاہر تو یہی لگتا ہے کہ عمران خان جیسے مختلف صحافی کہہ رہے ہیں کہ سیاستدان جو ہے وہ کبھی معافی نہیں مانگتا، سیاستدان بالکل معافی نہیں مانگتا۔ معافی ان لوگوں کو ماننی چاہیے جو 1971 میں قصوروار تھے۔ بہت سی تبصرے ہیں، بہت سی باتیں ہیں، بہت سے یعنی تذکرے ہو رہے ہیں مختلف ٹی وی چینل پر، سوشل میڈیا پر۔ تو اول جو ہے یہی ہے کہ آنے والے دنوں میں جو بھی صورتحال بنتی ہے آپ تک